پاکستان اور بھارت کے درمیان کرکٹ میچز ہمیشہ ہی اعصاب شکن ہوتے ہیں۔ جب شائقین کے اعصاب جواب دینے لگتے ہیں تو وہ ہنگامہ آرائی کر کے میچ رکوا دیتے ہیں، لیکن جب بولرز کے اعصاب جواب دے جائیں تو وہ اپنی لائن و لینتھ بھول جاتے ہیں۔ ایسا ہی ہوا ایک بار سابق بھارتی بولر کپیل دیو کے ساتھ۔ پاکستان کے خلاف ایک میچ کے دوران ماجد خان کو بالنگ کراتے ہوئے اپنی لائن و لینتھ برقرار نہ رکھ سکے اور وائٹ گیندے کرانے لگے۔ تنگ آ کر ماجد خان نے وکٹ اکھاڑ کر کپیل دیو کو بتایا کہ وکٹ یہاں لگی ہوئی ہے۔ کپیل دیو نے لائن میں گیند کرائی تو ماجد خان نے اسے باؤنڈری سے باہر پھینک دیا۔ قومی ٹیم پانچواں عالمی کپ کھیلنے آسٹریلیا پہنچی تو بھارت کے خلاف میچ میں وکٹ کیپر کرن مورے میاں داد کو پریشان کرنے لگے۔ پہلے تو میاں داد نے بالر کو گیند کرانے سے روکتے ہوئے خود کرن مورے سے تبادلہ خیال کیا اور امپائر سے بھی شکایت کی، لیکن جب بات نہ بنی تو جاوید میاں داد نے کرن مورے کی نقل اتارنا شروع کر دی۔ بھارتی بلے باز سدھو لڑائی جھگڑے میں بہت تیز تھے، اسی لیے جب سدھو عامر سہیل کی طرف اپنا بلہ لے کر آگے بڑھے تو عامر سہیل کو پسپائی اختیار کرنا پڑی۔ چھٹے عالمی کپ کے کوارٹر فائنل میں عامر سہیل ایک بار پھر جوش میں آئے اور پرساد کو زوردار چوکا رسید کرنے کے بعد دوبارہ ایسا ہی شاٹ مارنے کی تڑی لگائی، لیکن پرساد کی اگلی گیند وکٹ سے جا ٹکرائی اور اس بار پرساد نے عامر سہیل کو آڑے ہاتھوں لیا۔ انضمام الحق کے غصے سے کون واقف نہیں، اور ایک بار تو انہوں نے اپنا غصہ بھارتی شائقین پر اتار ڈالا۔ بیچ بچاؤ کے بعد انضمام الحق کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش تو بہت کی گئی، لیکن انضمام بھلا کس کی سنتے تھے۔ چھوٹا منہ بڑی بات، یہ مثال صادق آتی ہے بھارتی بالر شری سانت پر۔ ایک بار انضمام الحق کو بال کرائی اور پھر لگے کچھ بڑبڑانے، لیکن جیسے ہی انضمام آگے بڑھے تو کمزور دل سری سانت نے فوراً پلٹ جانے ہی میں عافیت جانی۔ انضمام نے بہت کہا کہ میری بات تو سنو، لیکن شری سانت تو جیسے بہرے ہو گئے تھے۔ شاہد آفریدی بھارتی لیگ اسپنر انیل کملے کو دیکھ کر ہمیشہ جذباتی ہو جاتے تھے۔ وہ نہ صرف اپنی طاقتور اسٹوک سے کملے کی خبر لیتے بلکہ ان پر جملے بازی بھی کرتے، اور پھر امپائر خان صاحب کو انگریزی میں کچھ سمجھاتے نظر آتے۔ گوتم گمبھیر کی کرکٹ میں آمد کملے کے بعد ہوئی، اسی لیے وہ شاہد آفریدی سے ٹکرا گئے۔ آفریدی نے گمبھیر کی خوب خبر لی اور سختی سے چلو آگے بڑھو کا اشارہ بھی کیا۔ بیچارے گمبھیر امپائر سے اپنا دکھ بیان کرتے نظر آئے۔ وکٹ کیپر کامران اکمل کیچ پکڑے یا چھوڑے اپیل ضرور کرتے ہیں۔ ان کی ایک اپیل سے تنگ آ کر گوتم گمبھیر کامران اکمل سے الجھ گئے۔ کامران اکمل نے بھی خوب جواب دیا۔ بڑی مشکل سے امپائر نے بیچ بچاؤ کرایا۔ پاکستانی فاسٹ بولر شعیب اختر اپنے عروج کے زمانے میں بالنگ پورے جوش و خروش سے کراتے، اور اگر سامنے گنگولی ہوں تو پھر اس میں مزید اضافہ ہو جاتا، اور پھر گنگولی میدان میں کر رہتے نظر آتے۔